बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अजीज तलबा किराम, नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता कल के सबक में हमने मंसूबात की एक किस्म मुस्तस्ना पढ़ा है। मुस्तस्ना मंसूबात की किस्मों में से एक किस्म है जिसमें जिस तरह दीगर मंसूबात में नसब दिया जाता है, मुस्तस्ना को भी नसब दिया जाता है। लेकिन मुस्तस्ना को समझने के लिए, क्योंकि मुस्तस्ना पे जो एराब आता है वो कभी उस पर नसब आता है और कभी उसका एराब बदल जाता है, जबकि उसके पहले जो मुस्तस्ना मिन्हू है उसके आने न आने के एतबार से, जुमले में होने न होने के एतबार से, या फिर ये कि वो जिस जुमले में इस्तिस्ना आ रहा है वो जुमला कैसा है, वो अगर मुस्बत है या सवालिया जुमला है या उसके अंदर कोई मनफी चीज़ है, मनफी बात कही गई है या इस्तिफाम है, तो भी मुस्तस्ना के नसब पर फ़र्क पड़ जाता है। इसीलिए कल भी बात आई थी कि मुस्तस्ना की कुछ किस्में हैं और मुस्तस्ना के एराब को समझने के लिए उनका समझना ज़रूरी है। तो कल एक बार उसमें से एक चीज़ आ गई थी कि मुस्तस्ना मुत्तसिल होता है और मुस्तस्ना मुनक़ते होता है। ये बात कल के सबक में हमने पढ़ ली थी कि मुस्तस्ना मुत्तसिल वो होता है कि जिसके अंदर मुस्तस्ना को अलग किया गया हो और वो मुस्तस्ना मुस्तस्ना मिन्हू में पाया जाता हो। जैसे जाल कौम इल्ला ज़ैदन की मिसाल कल आई थी कि जैद को अलग किया गया लेकिन जैद कौम के अंदर दाखिल था। और मुस्तस्ना मुनक़ते वो मुस्तस्ना होता है कि जिसमें मुस्तस्ना मिन्हू वो मुस्तस्ना मिन्हू से पहले से ही अलग था और फिर भी उसको ऐसी जगह खड़ा कर दिया गया जहां पर मुस्तस्ना से मिन्हू से निकाला जाता है। जैसे सजदल मलाइकतु इल्ला इब्लीसा, यहाँ पे इल्ला जो है वो मकाम इस्तिस्ना में खड़ा हुआ है, मुस्तस्ना है, लेकिन वो इस्तिस्ना से पहले भी मलाइका के अंदर शामिल नहीं था बल्कि अलग ही था। तो ये पहले से ही अलग था, उसको और अलग कर दिया गया, तो मुस्तस्ना मुनक़ते उसको कहा जाता है। तो ये मुस्तस्ना की एक किस्म थी। इसी तरह उसी मुस्तस्ना को, ये तो मुस्तस्ना के मुस्तस्ना मिन्हू में होने ना होने के एतबार से उसके मुत्तसिल और मुनक़ते होने की किस्म थी। अब आगे एक किस्म आती है मुस्तस्ना मुफर्रग और मुस्तस्ना गैर मुफर्रग। मुस्तस्ना मुफर्रग वो मुस्तस्ना है जिसमें मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर ना हो, यानी मुस्तस्ना मिन्हू का तज़किरा ना हो। वो मुस्तस्ना मिन्हू होता तो है लेकिन उसका तज़किरा अगर नहीं है तो उस जुमले को जब मुस्तस्ना मिन्हू में जिक्र नहीं किया गया तो कह सकते हैं कि उस जुमले को मुस्तस्ना मिन्हू से फारिग कर दिया गया है, जो मुफर्रग का तर्जुमा है कि मुफर्रग फारिग किया हुआ। अब मुफर्रग फारिग किया हुआ कैसा मुस्तस्ना होता है, तो उसके अंदर मुस्तस्ना मिन्हू से जुमले को फारिग कर दिया गया। जैसे मा जाअनी इल्ला ज़ैदुन। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मा जाअनी इल्ला ज़ैदुन में इल्ला हर्फ़े इस्तिस्ना के बाद ज़ैद है और उसके पहले जो एक लफ्ज़ होना चाहिए था यहाँ पर अल कौम, उसका जिक्र नहीं किया गया, तो मुस्तस्ना मिन्हू यहाँ पर मज़कूर नहीं है। गोया कि इस जुमले को मुस्तस्ना मिन्हू से फारिग कर दिया गया है, तो इसको कहा जाएगा कि मुस्तस्ना मिन्हू मुफर्रग, क्योंकि यहाँ पर वो मौजूद नहीं है। अब जब वो मौजूद नहीं है तो उसे कहेंगे मुस्तस्ना मुफर्रग। दूसरी किस्म जो गैर मुफर्रग की है, यानी आम मुस्तस्ना, यानी मुस्तस्ना मिन्हू पहले होता है, फिर इस्तिस्ना होता है, फिर मुस्तस्ना होता है, तो इसका नाम लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी चूंकि मुफर्रग की तरह है तो इसको गैर मुफर्रग कहा जाता है। यानी मुस्तस्ना मिन्हू से जुमले को फारिग नहीं किया जाता। जैसे जाअनिल कौमु इल्ला ज़ैदन। ये असल में ये इस्तिलाह मुफर्रग और गैर मुफर्रग इसलिए याद करना जरूरी है कि जब हम इस्तिस्ना का एराब पढ़ेंगे तो मुस्तस्ना जो है वो कभी मंसूब होता है और कभी मंसूब नहीं होता। जैसे कि आप यहाँ मिसाल में देख सकते हैं मा जाअनी इल्ला ज़ैदुन। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो ज़ैदुन का तज़किरा है, ज़ैदुन यहाँ पर इल्ला के बाद आया हुआ है, वो आप देख सकते हैं मरफू है, उस पर पेश है ज़ैदुन, ज़ैदन नहीं है। वजह उसकी वही है कि यहाँ पर मुस्तस्ना मिन्हू मज़कूर नहीं है, तो जो एराब मुस्तस्ना मिन्हू पर आना चाहिए था वो एराब ज़ैद पर आ जाता है। तो वो तब होगा
جب مستثنا منہ مذکور نہیں ہوگا یا مستثنا مفرغ ہوگا تو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اسی لیے اس کو یاد کرنا ضروری ہے۔ تو خلاصہ یہ کہ مستثنا مفرغ اس کو کہیں گے جس میں مستثنا منہ مذکور نہ ہو، اور مستثنا غیر مفرغ اس کو کہیں گے جس میں مستثنا منہ مذکور ہو، جیسے ما جاءنی الا زید میں قوم مستثنا منہ تھا جو مذکور نہیں تھا، اور جاءنی القوم الا زیدن میں القوم مستثنا منہ ہے جو کہ مذکور ہے۔ اب ایک چیز اصطلاح ہو گئی۔ اب کلام کے اندر استثناء ہے، اس کی بھی دو قسمیں ہیں کہ وہ کس طرح کا کلام ہے، کلام موجب ہے کہ کلام غیر موجب ہے۔ اگر موجب ہے، اب موجب اور غیر موجب کسے کہتے ہیں؟ تو کلام اصل میں موجب اور غیر موجب کہا جاتا ہے کہ اگر ایک سیدھا سادہ جملہ ہے، زید آیا زید گیا، تو یہ ایک سیدھا سا جملہ ہے تو اس کو کہا جائے گا موجب ہے۔ لیکن اگر اس کے اندر اس سوال میں کچھ سوال ہو جائے کہ کیا زید گیا یا زید نہیں گیا یا ایسا مت کرو، تو اس کو کہہ سکتے ہیں نفی نہیں استفہام اگر جملے میں موجود ہوتی ہے یا جملے میں پائی جاتی ہے تو ایسا کلام غیر موجب ہوتا ہے۔ اور موجب سادہ سا کلام ہو، اسی کو لکھا ہے کہ کلام موجب وہ جملہ ہے جس میں نفی نہیں استفہام نہ ہو، یعنی سادہ سا ہو، مثبت جملہ ہو، تو اس کو کہا جائے گا یہ کلام تو موجب ہے۔ اور اگر ایسا جملہ ہے جس میں نفی ہو یا نہیں ہو یا استفہام ہو تو ایسے کو غیر موجب کہا جاتا ہے۔ جیسے اس کی مثال آپ دیکھ سکتے ہیں جاءنی القوم الا زیدن، یہ سیدھا سا جملہ ہے، اور دوسرا جملہ ما جاءنی احد الا زیدن، یہ کلام غیر موجب ہے اس لیے کہ اس کے اندر نفی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اب اللہ کے بعد اب اعراب آتا ہے کہ اللہ کا اعراب کیسا، اللہ کے بعد جو آنے والا مستثنا ہے اس کا اعراب کیسا۔ اب اللہ کے بعد مستثنا ہمیشہ منصوب ہوتا ہے، صرف دو صورتیں ایسی ہیں جس میں اللہ کے بعد مستثنا کا اعراب بدلتا ہے۔ کلام غیر موجب، پہلی صورت کلام غیر موجب ہو اور مستثنا منہ مذکور ہو یعنی غیر مفرغ ہو، تو مستثنا پر دو طرح کا اعراب آتا ہے۔ ایک تو بطور استثناء منصوب ہوتا ہے، اور جیسے ما جاءنی احد الا زیدن میں زیدن مستثنیٰ کے طور پر منصوب ہے، اور دوسرے بدل کے طور پر اس کو مرفوع بھی پڑھا جا سکتا ہے یعنی تابع بنایا جا سکتا ہے، جیسے ما جاءنی احد الا زیدن۔ اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کلام غیر موجب ہو اور مستثنی منہ بھی مذکور ہو یعنی غیر مفرغ نہ ہو، غیر مفرغ ہو، تو پھر ایسی صورت کے اندر مستثنا پر مستثنا کو مستثنا کے اعتبار سے منصوب بھی پڑھ سکتے ہیں اور ما قبل کا بدل بھی بنایا جا سکتا ہے، جیسے ما جاءنی احد الا زیدن، یہاں پہ احد مذکور ہے اور ما لگا ہوا ہے تو کلام غیر موجب ہے، تو زیدن بھی پڑھ سکتے ہیں استثناء بنا کر اور زیدن بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو بطور بدل بنا کر۔ لیکن اگر کلام غیر موجب ہے اور غیر موجب کے ساتھ دوسری صورت ہے یہ کہ کلام غیر موجب ہے اور مستثنی منہ مذکور نہیں ہے، مستثنی منہ مذکور نہیں ہے یعنی مفرغ ہے، تو پھر سیدھا سیدھا وہ مستثنی منصوب نہیں ہوگا مستثنی ہونے کی بنا پر، بلکہ جو عمل مستثنی منہ پر ہونے والا تھا وہی عمل مستثنی پر ہوگا۔ اگر جیسے اس کی مثال دیکھ لیجئے ما جاءنی الا زیدن، تو الا سے پہلے مستثنی منہ نہیں ہے، اب مستثنی منہ نہیں ہے تو جاء کا عمل ہو رہا تھا رفع والا، وہ مستثنی منہ پر تھا، وہ مستثنی منہ پر نہ ہوتے ہوئے زید پر ہو گیا، زید کو رفع ملا فاعل ہونے کی بنا پر۔ دوسری مثال ما رأیت الا زیدن، اب یہاں پر بھی الا کے بعد زید ہے اور الا سے پہلے مستثنی منہ مذکور نہیں ہے، رأیت فعل با فاعل کا عمل باقی ہے نصب والا، مفعول چاہیے، وہ نہیں ہے، تو وہ اب عمل ہو رہا ہے زیدن پر، تو زید کو یہاں پر یہ نہیں کہا جائے گا کہ زید منصوب ہے مستثنی ہونے کی بنا پر، بلکہ یہ کہا جائے گا کہ زید منصوب ہے مفعول بھی ہونے کی بنا پر رأیت فعل کا۔ تیسری مثال آپ دیکھیے ما مررت الا بزید، اب یہاں پر ما مررت کے بعد میں نہیں گزرا، با کے بعد مستثنی منہ ہونا چاہیے تھا، اب وہ نہیں ہے تو کلام مفرغ ہے، اور ما لگا ہوا ہے کلام غیر موجب ہے، تو وہ جو عامل ہے اللہ سے پہلے جو مستثنی منہ پر لگنا چاہیے تھا با حرف جر، آپ دیکھ سکتے ہیں اللہ کے بعد وہ با زید پر لگ گیا ہے اور اس کو زید کو جر بھی اس نے دے دیا ہے۔ تو اب بات ہوئی
کہ مستثنا کا اعراب تو مستثنا منصوب ہوتا ہے، صرف دو صورتیں ایسی ہیں جس میں اعراب بدل سکتا ہے، ایک کلام غیر موجب ہو، مستثنا منہ مذکور ہو تو مستثنا بھی بنا سکتے ہیں، اور تابع بھی بدل بھی بنا کر اس کو اعراب بدلا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر مستثنا منہ مذکور نہیں ہے، یعنی مفرغ ہے اور کلام غیر موجب ہے، تو پھر مستثنا کا اعراب اب ختم ہو جائے گا، ما قبل میں جیسا عامل ہوگا ویسا اس پر عمل کیا جائے گا۔ آج ہم اسی پر اپنے سبق کو ختم کرتے ہیں، امید کرتے ہیں آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آئندہ سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔